السلام علیکم. سب سے پہلے ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں درود و سلام. میں امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں میرا اولڈ سکریب کا بزنس ہے. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اے ٹی سکریب کے والے سے میں آپ کو دوستو تمام مارکیٹ کے انالیسز بتایا شیئر کرتا رہتا ہوں آپ دوستوں کے ساتھ. تمام آئٹمس کے ریٹ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں. جی آج کی جو مارکیٹ کی کرنٹ پوزیشن ہے وہ میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. کاپر کی دوستوں آج کی پوزیشن 1600 روپے ہے. دیسی آر میچر جو ہے 1580 روپے. جو برتن تانبا ہے 1440 روپے. ٹھنڈا تانبا ہے جو اس کا پرائس ہے جی آج کی ٹھنڈا تانبا 1350 روپے. پیتل کی جو دوستوں آج کی پوزیشن ہے 1080 روپے. موٹر بنگار ہے جو دوستوں پیتل کی اس کی آج کی پوزیشن 1120 روپے ہے. کمپریسر 1100 روپے پیتل کمپریسر. پیتل ریڈیٹر 2920 روپے. اے سی جالی کی پوزیشن 800. اے سی جالی کی پوزیشن 880 روپے. پیتل بورا کی پوزیشن دوستوں 900 روپے ہے. سلور کی بات کرتے چلیں دوستوں, سلور کی پوزیشن آج کی 385 روپے ہے. نرم سلور. سخت سلور جو ہے دوستوں 375 روپے. اور مکس جو ہے سلور دڑا جی اس کی پوزیشن آج کی 340 روپے ہے. لیدر جو ہے بغیر صاف اس کی پوزیشن 310 روپے ہے. اینیمل تار کی پوزیشن دوستوں 300 روپے. اور سلور جست جو ہے اس کی پوزیشن 320 روپے ہے. سلور بورا صاف اس کی پوزیشن 250 روپے ہے. سلور ڈبی جو ہے اس کی پوزیشن آیا 280 روپے. سلور ریڈیٹر جو ہے دوستو اس کی پوزیشن آج کی 280 روپے ہے. موٹر جو ہے دوستو مکس دڑا اس کی پوزیشن آج کی 250 روپے ہے. اسکریپ کے والے سے دوستو آپ سے بات کرتے چلیں. اسکریپ کی جو ہے منڈی بہت ڈاؤن ہے. اسکریپ کی ان کی پوزیشن بہت بدحال ہے. اسکریپ کی پوزیشن اس لیے بدحال ہے کہ سردیوں کا آغاز ابھی سے ہوا ہے. پہلے اتنی سردی نہیں پڑی جس کی وجہ سے ریٹ برقرار رہے ہیں. سردیوں کا جو دوستو مہینہ ہوتا ہے اس میں اسکریپ کی جو پوزیشن ہے ڈاؤن ہوتی ہے. نئے مال کی بھی جو تیار مال ہوتا ہے اس کی پوزیشن بھی ڈاؤن ہوتی ہے. اس کی مین ریزن دوستو یہ ہے کہ جو کنسٹرکشن جو ہو رہی ہوتی ہیں زیادہ تر وہ اس سردی کی وجہ سے رک جاتی ہیں. اور جب کنسٹرکشن نہیں ہوتی تو مال نہیں بکتا تو ریٹ نہیں ملتے. جب ان کو نہیں ریٹ ملتے تو ہمارا اسکریپ کے بھی ریٹ نہیں ملتے. اس لیے اس مطلب تمام تر جو مارکیٹ کے ریٹس ہوتے ہیں وہ گرتے چل جاتے ہیں. پہلے تیار مال کا ریٹ گرتا ہے, پھر جو مین ریزن ہوتی ہے مارکیٹ ڈاؤن ہونے کی اسکریپ کی. انشاءاللہ اگر جو دوست اسکریپ کا کام کر رہے ہیں, اگر تو کسی کوئی دوست ہے جس کے پاس انویسٹمنٹ ہے تو مطلب 15-20 دن اگر آپ صبر کر سکتے ہیں, مال اکٹھا رکھ سکتے ہیں روک سکتے ہیں تو 15-20 دن مطلب کے بعد جو ہے حالات اچھے ہو جائیں گے. اور باقی اللہ بہتر جانے. جی جو مارکیٹ کا انالیسز ہے وہ میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ جیسے مطلب حالات سیٹ ہوں گے, موسم سے چینج ہوگا تو کنسٹرکشن دوبارہ شروع ہو جائے گی اور ریٹ دوبارہ ملنے لگ جائیں گے. باقی جو ہم کرنٹ صورت حال ہے اسکریپ کی وہ میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. اسکریپ کی جو ہے آڑ چھانٹ دوستوں آج کی 107 روپے ہے. آڑ ٹوک جو ہے 110 روپے. اور نکر ٹوک کی دوستوں آج کی پوزیشن 112 روپے ہے. اور کینچی ٹوک کی پوزیشن دوستوں آج کی ہے 115 روپے. بیلٹ کی جو پوزیشن ہے دوستوں 147 سے 148 روپے بیلٹ کی پوزیشن ہے. دیکھیے اسکریپ کی پوزیشن آج کی 92 روپے ہے. اور جو ہے لوکل مشینری جو دیگ ہوتی ہے اس کی پوزیشن 85 ہے 84 روپے. اسکریپ گارڈر ہے دوستو اس کی پوزیشن آج کی 128 روپے ہے. اسکریپ میں ٹی آر این پٹی ہوتی ہے اس کی پوزیشن آج کی 126 روپے ہے. اور جو ہے ٹین ڈبہ ہے دوستو اس کی پوزیشن آج کی 80 روپے ہے. شیر شاہ کی جو دوستو اسکریپ ہے اس کی مارکیٹ کی پوزیشن آج کی 122 روپے ہے. اور گڈانی اسکریپ دوستو اس کی پوزیشن آج کی 128 روپے ہے.
मिक्स बैरिंग जो दोस्तों उसकी पोजीशन आज की, मिक्स बैरिंग जो साफ होते हैं उनकी पोजीशन 220 रुपये है। 304 स्टेनलेस स्टील जो है दोस्तों उसकी पोजीशन आज की मार्केट की 365 रुपये है। और 201 कटिंग जो है दोस्तों उसकी पोजीशन 145 रुपये है स्टील की। बैटरी की जो पोजीशन है दोस्तों आज की 222 रुपये है। ये थे जी आज की मार्केट की करंट सूरत हाल। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें और मेरे चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर दें और घंटे के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक बरवक्त पहुंच सके और आपको रेट मतलब बरवक्त आपको मार्केट का जो पोजीशन चल रही है आपको मालूम हो सके। दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामुअलैकुम।